الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات محترم بعد نماز عشاء سے لے کر ابھی تک آپ تمام حضرات نے نعت و منقبت کا سلسلہ سماعت فرمایا ایک کے بعد دیگر ہمارے اور آپ کے درمیان ہماری اور آپ کی نظروں کے سامنے آپ ہی کی بستی کا ایک ہونہار شاعر جسے دنیا شاعر اسلام جناب حضرت علامہ مولانا غلام مرسلین کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے ساتھ ہی ساتھ میں باہر سے آئے ہوئے مہمان ہمارے اور آپ کے درمیان آصف رضا کوثر صاحب شاعر اسلام جنہیں دنیا اس نام سے جانتی اور پہچانتی ہے ساتھ ہی ساتھ میں ہماری جماعت کا وہ بہترین شاعر جسے دنیا ثانی سجاد نظامی اسلام نظامی کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے یہ وہ بہترین شاعر ہیں جو آپ کی نظروں سے اوجھل ہو چکے ہیں آپ نے ان کو سماعت فرمایا بہر قید میرے بعد جسٹ میرے بعد آپ کو ایک ایسا بہترین خطاب سماعت فرمانا ہے جسے دنیا اور زمانہ سننے کے لیے بے قرار رہتی ہے ہمارے اور آپ کے درمیان وہ عظیم ہستی موجود ہے جسے آپ ممبر نور پر جلوہ بار دیکھ رہے ہیں اپنی ماتھے کی نگاہوں سے ملاحظہ فرما رہے ہیں ساتھ ہی ساتھ میں اس ناچیز کو تھوڑی دیر کے لیے گوارا فرمانے بڑی مہربانی ہوگی امام اہل سنت مجدد دین و ملت حضور الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمت و رضوان بریلی کی سرزمین سے اپنے مقدس مبارک قلم کو اٹھاتے ہیں اور شان غوث اعظم میں یوں عرض کرتے ہیں امام اہل سنت مجدد دین و ملت حضور الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمت و رضوان سرکار غوث اعظم کی شان میں یوں عرض کرتے ہیں بریلی کی سرزمین سے قلم اڑتا ہے اور سرکار کی بارگاہ میں یوں ارشاد فرماتے ہیں کہ واہ کیا مرتبہ اے غوث واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے والا تیرا ہم لوگ ٹنا ٹن سننی ہے اسی عظیم ہستی کا نام لیا جا رہا ہے جب کوئی بات کہیں تو سمجھ میں آئے تو سبحان اللہ الحمدللہ ضرور کہیے گا آپ نے ہمارے بڑے بھائی شاعر اسلام جناب سجاد اسلام نظامی صاحب کو بڑے ہی دعا و تحسین سے نوازا ساتھ ہی ساتھ میں ان سے قبل آپ نے شاعر اسلام آصف رضا کوثر صاحب کو بھی بڑے ہی دعا و تحسین سے نوازا میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر ہماری کوئی بات اچھی لگتی ہے تو آپ سبحان اللہ الحمدللہ اپنی زبان سے کہہ کر کے مجھے بھی نواز دیجیے بڑی مہربانی ہوگی بلند آواز سے ایک بار آپ تمام حضرات درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں جھوم جھوم کر پڑھیے اللهم صل علی اللہ رب العالمین وسلم علی محمد وعلی آل محمد
عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان یہی خوب ارشاد فرماتے ہیں واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان آگے ارشاد فرماتے ہیں کوئی جانے سر بھلا کوئی سر بھلا کیا کوئی جانے سر بھلا کیا کوئی جانے ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا آگے ارشاد فرماتے ہیں ہو حمایت کا پنجا تیرا وہ کیا دبے جس پہ ہو حمایت کا پنجا تیرا شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں دبے جس پہ ہو حمایت کا پنجا تیرا ہر شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں آگے حضور فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے مجھ کو نسبت یہ ذمہ دار علماء کا اسٹیج ہے یہ سمجھتے ہیں اچھی طرح سے حضور شاہ امام رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کیا ہی ارشاد فرماتے ہیں کہ تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے اور حشر تک میرے گلے میں اے پٹا کے سبحان اللہ حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا